ایک بدو گوہ ایک جانور ہے اتنا بڑا ہوتا ہے جتنا میرا بازو ہے اتنا بڑا ہوتا ہے وہ چھپکلی کی طرح ہوتا ہے چھپکلی سے کوئی 10-15 گنا وہ بڑا ہوتا ہے 20 گنا بڑا ہوتا ہے گوہ بڑا خوفناک سا جانور ہوتا ہے جنگلوں میں ہوتا ہے صحراؤں میں ہوتا ہے تو عرب وہ کھایا کرتے تھے اسلام سے پہلے تو ایک بدو ایک گوہ کا شکار کر کے جا رہا تھا جب اللہ کے رسول کی مجلس پر نظر پڑی تو وہاں سے لوٹ آیا وہ کہنے لگا تو ہے جو کہتا ہے میں اللہ کا نبی ہوں آپ نے فرما ہاں میں ہوں جو میں کہتا ہوں میں اللہ کا نبی ہوں تو اس نے اپنی گوہ کو ایسے کھولا رسی سے یہاں رسی باندھی ہوئی تھی اور اپنے اللہ کے نبی کے سامنے ایسے پھینکا وہ مردہ تھی شکار کی ہوئی مردہ ایسے پھینکا اور کہنے لگا اگر یہ گو کہہ دے تو اللہ کا نبی ہے تو میں تمہیں نبی مان جاؤں گا ورنہ نہیں مانوں گا اور بڑا اکڑ کیسے کھڑا ہو گیا کہ مویا تھا بندہ نہیں بولیں دا جانور کی تو بولے کیوں بھئی جانور کی تو بولے اسا کہہ رہے ہیں آج میرا کام بن گیا آج میں انہوں سچیاں کو نہیں ران دینا اور ایسے کھڑا ہو گیا تو وہ گو ایسے پڑی ہوئی مردہ تو آپ نے ایک نظر گو پر ڈالی اور آپ نے کہا یا عذاب سبحان اللہ یا عذاب اے گو تو گو نے آنکھیں کھولی بلے زندہ ہوئی اللہ نے زندہ کیا آنکھیں کھولی جانور بولا نہیں کرتے گو نے سر اٹھایا اور عربی زبان میں خوبصورت انداز میں نعرہ لگایا لبیک گو نے نعرہ لگایا لبیک میں حاضر وسعدیک میری سعادت میرے بھاگ جاگ اٹھے میری سعادت یا زین من وافا یوم القیامہ اے قیامت کے دن کو خوبصورت بنانے والے میں حاضر میری سعادت آپ نے مجھے بلایا آپ نے مجھے پکارا میری اس سے بڑی سعادت کیا ہے میں حاضر ہوں آپ فرمائیے آپ کا کیا ارشاد ہے تو آپ نے فرمایا من تعبد تیرا رب کون ہے تیرا معبود کون ہے تو کس کو سجدہ کرتی ہے تو گو نے کہا من فی السماء عرشہ یا رسول اللہ میں اس کے آگے سر جھکاتی ہوں جس کا عرش آسمانوں پر وفی الارض سلطانہ جس کی سلطنت زمینوں پر وفی البحر سبیلہ جس کے راستے سمندر میں فی الجنت رحمتہ جس کی رحمت جنت میں وفی النار عقابہ جس کا عذاب جہنم میں میں اس رب کی بندگی کرتی ہوں آپ نے فرمایا من انا میں کون ہوں اب بدو کی آنکھیں پھٹی ہوئی حیران پریشان آپ نے فرمایا من انا میں کون ہوں تو گو نے کہا انت رسول رب العالمین آپ رب العالمین کے رسول ہیں سبحان اللہ اور گو کو بھی پتہ ہے کہ صرف رسول ماننا کافی نہیں ہے صرف رسول ماننے سے نجات نہیں ہے ایک مردہ گو کو پتہ ہے انسانوں کو نہیں پتہ اور کہنے لگے انت رسول رب العالمین آپ رب العالمین کے رسول ہیں وخاتم النبیین اور آپ آخری نبی ہیں آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے یہ بات ہے گوہ کو بھی معلوم ہے کتنے لاکھوں انسانوں کو شیطان نے پھٹکا دیا کہ جھوٹے نبیوں پر ایمان لانے والا بنا دیا جھوٹے نبیوں کے پیچھے چلا دیا ایک مردہ گو گواہی دے رہی ہے کہ یہ صرف محمد الرسول اللہ نہیں ہے اتنا کہنے سے تم ایمان والے نہیں بن سکتے ہو تمہیں یہ ساتھ ایمان لانا پڑے گا کہ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں جو آپ کے بعد کسی نبی کو نبی مانے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا نہ اس کی نماز قبول ہے نہ روزہ قبول ہے نہ حج قبول ہے نہ صدقہ قبول ہے نہ مسجد قبول ہے نہ محراب قبول ہے نہ منبر قبول ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت اور آپ کا آخری نبی ہونا ایک جانور کو بھی پتہ ہے جانور کو بھی پتہ ہے کہ یہ آخری رسول ہیں آخری نبی ہیں لیکن آپ نے فرمایا تھا کہ میرے بعد سلاطون دجالون کذابون میرے بعد 30 جھوٹے نبی آئیں گے قیامت تک 30 جھوٹے نبی آئیں گے وہ سارے کے سارے دجال ہوں گے کذاب ہوں گے جھوٹے ہوں گے جو ان پہ ایمان لائے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا کافر ہو جائے گا اور ہمیشہ کی جہنم کا حقدار ہو جائے گا تو یہ گو کہہ رہی ہے انتا خاتم النبیین یا رسول اللہ آپ آخری نبی ہیں آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے اگلا فتوہ بھی سنو اور وہ کہنے لگی بد افلح من صدقک یا رسول اللہ جو آپ کی مانے گا کامیاب اگلا فتوہ وقد خاب من کذبک جو آپ کی نہیں مانے گا وہ ناکام جو آپ کی نہیں مانے گا وہ ناکام ماننے والے کامیاب نہ ماننے والے ناکام ماننے والے کامیاب نہ ماننے والے ناکام بدو بدو حیران پریشان آپ نے فرمایا اب کیا کہتا ہے
کہتا اب تو تیرا کلمہ پڑھتا ہوں تو نے تو گو کو بھی بلوا دیا کمال کر دیا. اللہ